الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفراته هنور سهر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 كنز الكرم مولى النعم هاد الأمم لشريته نعمت خزينة جینا رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور رہنما شریعت کے الله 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 جبريل امين پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا الله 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 محمد اس نام سے اپنے عز و بقا ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلف